You're watching K News HD. السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں کے نیوز چینل. خبر شامل کرتے ہیں خانیوال سے. ہمارے بیرو کی ساجد ملک کی رپورٹ کے مطابق شام کوٹ انٹرچینج پر ایک کار الٹ گئی، جس کے نتیجے میں دو افراد جاں بحق ہو گئے. ریسکیو 1122 جائے حادثے پر پہنچ کر ریسکیو کیا، جبکہ دو زخمی ہوئے. کار فیصل آباد سے شجاع آباد جا رہی تھی. ریسکیو 1122 نے دونوں زخمیوں کو ابتدائی طبی امداد کے بعد سول اسپتال منتقل کر دیا. موٹر وے پولیس بھی موقع پر پہنچ گئی. زخمی ہونے والوں میں فیض احمد، سعدیہ بی بی، جبکہ جاں بحق ہونے والوں میں شہباز احمد اور مصباح بی بی شامل ہیں.